السلام علیکم جی، میں عمر دراز گوندل دنیا نیوز سے. ڈاکٹر قمر فاروق صاحب کی کتاب من کہی میرے تک بھی پہنچی ہے اور میں نے اس کو پڑھا بھی ہے. بہت اچھی کتاب ہے. معاشرتی ناہمواریوں اور زندگی کے جو مختلف پہلو ہیں اس کے اوپر گفتگو کی گئی ہے. میں نے اس کتاب سے بہت ساری چیزیں سیکھی ہیں جو عام زندگی میں مدد بھی دیتی ہیں اور رہنمائی بھی کرتی ہیں. تو میں ڈاکٹر صاحب کی ایک دو تعریف بھی کروں گا. انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے بہت سارے مسائل کا بڑے مختصر الفاظ میں احاطہ کیا ہے. تو آپ لوگوں کو سجیسٹ بھی کروں گا کہ یہ من کہی کتاب جو ہے یہ ضرور پڑھیں. اس سے آپ کو مدد ملے گی. بہت سارے ایسے مسائل ہیں جو ہم روزانہ کی بنیاد پہ فیس بھی کرتے ہیں. کبھی کبھی ہم تحمل کا مظاہرہ نہیں کر پاتے یا ہم سمجھ نہیں پاتے ان مسائل کو. تو بڑے بہتر انداز میں رہنمائی کی گئی ہے. ایک بہترین کتاب ہے. آپ کی ایک بہترین استاد ثابت ہو سکتی ہے. تو اس کتاب کو ضرور پڑھیے. اور ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے ایک بڑی اچھی کتاب لکھی ہم جیسوں کی رہنمائی کی. کتاب اور کتاب بینی کو ہر معاشرے کے اندر جو ہے بہت ہی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اور کتاب ایک ایسا میڈیم ہے کہ جو معاشروں کی اسلام میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. اسی لیے جو ہے زیادہ زور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی جو ہے وہ اپنی ہدایت کو پہنچانے کے لیے جو ہے وہ کتاب کا سہارا لیا اور انبیاء اور رسل کو بھی بھیجا, لیکن ان کے ساتھ کتابیں بھی نازل کی تھیں. تو لہذا کتاب کی اہمیت جو ہے وہ دینی اعتبار سے بھی اور دنیاوی اعتبار سے بھی بہت اہم ہے. اور بارسلونا میں ہماری بڑی خوش بختی ہے کہ یہاں پر 16 کتابوں کے مصنف جناب ڈاکٹر قمر فاروق صاحب ہیں کہ جن کی اب 17ویں کتاب جو ہے وہ ہمارے پاس آ رہی ہے. اور یہ کتاب من کہی کے نام سے ہے. من کہی میں انہوں نے اپنے معافی ضمیر کو بیان کیا ہے. جو انہوں نے چیزیں دیکھی ہیں ان کو جملوں کے انداز میں وہ تحریر کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ایک میڈیم ہے کہ جس کا انہوں نے سہارا لیا ہے. اس سے یہ ہوگا کہ کتاب جو ہے وہ پڑھنے والے پر بھی بوجھل نہیں ہوگی اور کتاب پڑھنا بھی آسان ہوگی. اور یہ جملے جو ہے جو ڈاکٹر قمر صاحب نے لکھے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی اہم ہیں کسی بھی بندے کی اصلاح کے لیے. کیونکہ بہت ہی اصلاحی جو ہے وہ جملے ہیں جب ان کو میں دیکھتا ہوں, اور اس سے پہلے فیس بک پہ بھی آپ لوگوں نے اکثر دیکھے ہوں گے, تو وہ جملے جو ہے انہوں نے یکجا کیے ہیں. تو وہ بہت ہی شخصیت کے نکھار کے لیے, آپ کے جو ہے انداز و اطوار کے لیے, آپ کے دیگر معاملات کے لیے بہت ہی اصلاحی قسم کے ہیں. تو میں اس کتاب کی اشاعت پر ڈاکٹر صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ کتاب جو ہے آپ تمام لوگوں کو پسند آئے گی اور آپ لوگ جو ہے اس کتاب کو دیکھیں گے اور انشاءاللہ جو ہے اس کتاب کی پذیرائی کریں گے. اور میں توقع رکھتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب اسی طرح سے باقی جو ہے وہ موضوعات کے اوپر بھی کتابیں رقم تراز کریں گے. تو میں اسی دعا کے ساتھ ان کے سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قلم میں مزید اضافہ کرے اور قوت بیان جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور زیادہ دے. تو بہت ہی مہربانی ان کی کہ انہوں نے ایک کتاب جو ہے وہ ہمیں دی ہے. تو میں اس کو دوبارہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر قمر فاروق صاحب.